أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا اس چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ والا نوٹیفیکیشن بیل آئیکن اس کو بھی آن کرے مزید اس طرح کے ویڈیو کے لیے. تو یہ میرے پاس ڈیٹا ہے, تو اس کو میں جو نا یہ کالم یہ میں چینج کرتا ہوں. یہ سی کو میں نمبر ون پر لاتا ہوں اور ای ہو گیا ری نمبر ٹو پر. اس طرح اگر ہمارے پاس یا آپ کے پاس جو نا آپس میں ہزاروں کی تعداد میں اس طرح جو نا ڈیٹا ہو جو آپ نے گورنمنٹ کے ڈیٹا کے ساتھ میچ کرنا ہو یا اس کی طرف ترتیب دینا ہو, تو ایسا اگر ایک ایک کریں گے ہم تو اس پر جو نا بہت ٹائم لگے گا. تو میں اس کو جو نا نمبر دیتا ہوں کون سا میں نے نمبر ون پر لے آنا ہے, کون سا نمبر ٹو پر لے آنا ہے. تو اس طرح یہ نمبر ٹو ہو گیا, وہ نمبر ون ہو گیا, یہ تین پر جو نا اماؤنٹ اس کو میں تین پر جو نا لانا چاہتا ہوں یا چار پر, جو بھی آپ لوگ کا ترتیب ہے ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ اس کو جو نا کرتا ہے. اس کو جو نا لاسٹ ریمارک اس کو میں لاسٹ میں لاتا ہوں یا جو نا اس کو جو نا نکال لیتا ہوں. 50 نمبر اس کو میں نے دے دیا. تو اس طرح اگر ہم کریں گے یہ کٹ ہو گیا اور یہ ریزلٹ کٹ سیل, تو یہ ایسا بھی آتا ہے مگر یہ طرح جو نا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے کیونکہ آپ کے پاس جو نا کئی سو کئی ہزار ایسا یہ ڈیٹا ہو سکتا ہے, لاکھوں کی تعداد میں جو نا ہو سکتے ہیں مختلف قسم کے جو نا اس طرح کے کالم سیل رو وغیرہ. تو یہ میں ایک آسان طریقہ ہے, میں نے اس کو جو نا وہ نمبر دے دیے. تو آپ دیکھیے جو نا یہ کس طرح ابھی جو نا میں کرتا ہوں, اس کو میں انڈو کرتا ہوں اس سے اسی طرح, اور ون ٹو تھری میں نے دے دیا ہے. میں نے اس کو سلیکٹ کیا سب سے پہلے اور پھر ادھر ڈیٹا میں جا کے سارٹ کا بٹن اس کو آن کیا, اور ادھر اس میں نے آپشن میں چلا گیا. آپشن میں جا کے یہ سارٹ ٹاپ باٹم, ٹاپ باٹم جو نا اپ ڈاؤن ہوتا ہے ایسا, اور سارٹ رائٹ لیفٹ, میں نے رائٹ لیفٹ کرنا ہے تو سارٹ رائٹ لیفٹ اس کو میں نے کرتا ہوں. تو اوکے کیا اور پھر جو نا ادھر میں نے نمبر ٹو کو سلیکٹ کرتا ہوں کیونکہ نمبر ٹو میں میں نے ابھی جو ون ٹو تھری جو ہے نا وہ لکھ دیے. یہ جو ون ٹو تھری فور فائیو 50 تک میں نے لکھے وہ سب نمبرس ہمارے نمبر ٹو میں ہیں, تو میں اس کے سلیکٹ کرتا ہوں. اور ادھر جو نا لاسٹ میں اسمالیسٹ لارجسٹ وہ آلریڈی ہے ڈیفالٹ میں, تو میں جیسے ابھی اوکے کرتا ہوں تو آپ دیکھیے یہ آٹومیٹیکلی ہمارا پورا ڈیٹا ترتیب ہو گیا. میرا چینل کو سبسکرائب کرے, ساتھ نوٹیفیکیشن بیل آئیکن اس کو بھی آن کرے. انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.